Assalamu alaikum guys, this is Shahir Wal and you're watching channel Life for Shahir03. Welcome to the new vlog, welcome to the new video. Guys, आज के vlog की शुरुआत करते हैं. शहीर शाफे सफ़र दे ट्रायो एट होम और दे आर वेरी एक्साइटेड इज बिकॉज ऑफ जब वीकेंड होता है तो वीकेंड के अंदर ना बच्चे बहुत ज़्यादा अपनी मस्तियों में लग जाते हैं. और सुबह सुबह जनाब हमने किया अपना नाश्ता और नाश्ते में हमने ना बिल्कुल ट्रेडिशनल नाश्ता नहीं किया था जो कि हम लोग कर रहे होते हैं. आज जो है शहीर के जो दादा अब्बू हैं वो ये कुछ फ्राई आइटम लेकर आए थे जिसमें कटलेट था और समोसा था मिन्स वाला और उसके अलावा ना रोल वगैरह थे. तो मैंने किया नाश्ते में ये आज एंजॉय. और बच्चों ने कहा कि हम पराठे के साथ कबाब खाएंगे, शामी कबाब खाएंगे, तो आप उसके साथ हमें चाय दे दीजिएगा. और जनाब ऑनलाइन स्टोर पे आजकल कमाल का ये टी स्टेनर टाइप का टी बॉल स्टेनर टाइप के नाम से ये प्रोडक्ट अवेलेबल है जिसके अंदर आप जो पोटली बनाते थे ना हम लोग गरम मसाले की और तमाम तर साबित स्पाइसेस की जिससे तमाम तर अरोमा जो है ना वो निकल कर आता था हमारे पुलाव के अंदर या किसी भी चीज़ के अंदर. तो वो अब जान छूटी उससे और इसकी जगह ना ये कमाल के प्रोडक्ट आप यूज़ कर सकते हैं और जो है मंगा सकते हैं. प्राइस भी बड़े रीज़नेबल है. उसके अलावा शहीर फैमिली व्लॉग्स में ना शहीर की फैमिली के अंदर हुई है एक न्यू बॉर्न की आमद यानी एक जो है शहीर के एक न्यू कज़न जो है वो माशाल्लाह माशाल्लाह का बर्थ हुआ है. तो उनका हुआ था सरसरी सा वेलकम. तो हमने सोचा कि उनकी फुटेज और उनकी क्लिप्स जो है ना छोटी सी व्लॉग के अंदर शेयर कर देते हैं और आपको बता देते हैं कि इनके मामा के यहाँ शहीर के मामा के यहाँ पर ना जो न्यू बॉर्न की आमद हुई है. तो शहीर जो थे वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे बिकॉज इस हॉस्पिटल के अंदर ना बच्चों को अलाउ नहीं करते. तो फिर नानों के यहाँ पर ये जो सेलिब्रेशन हुई थी तो अनफॉर्चुनेटली हम लोग पहुँच नहीं पाए थे इस सेलिब्रेशन को अटेंड करने. लेकिन हमारे पास जो है टाइम टू टाइम तमाम तर कवरेज जो है ना वो रिसीव हो गई थी. सोचा ब्लॉग के पॉइंट ऑफ व्यू से ना आपके साथ शेयर कर देते हैं, आपके साथ मेंशन कर देते हैं और तमाम तर लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि तमाम तर लोग जो है ना वो तमाम तर लोग जो हैं वो न्यू कमर के लिए न्यू बेबी के लिए जो है बहुत ज़्यादा दुआएं करें और उसकी सेहत सलामती के लिए और अच्छे नसीब के लिए बहुत ज़्यादा दुआएं करें. तो सेलिब्रेशन जो थी वो घर के बंदों ने की थी और जो अरेंजमेंट था वो भी घर के बंदों ने की थी. ये शहीर के मामा ने ओवरऑल जो है तमाम तर जो है अरेंजमेंट की हुई थी और उन्होंने ये जो ना सब डेकोर भी उन्होंने ही किया था. तो बड़ा एक इंटरेस्टिंग सा वे था. केक कटिंग का मोमेंट था तो वो जो है थोड़ा मैंने पर्सनलाइज रखा है, उसको मैंने ज़्यादा शो नहीं किया. मैंने सोचा चलो यार एक गुड न्यूज़ के साथ साथ आपको डेकोरेशन और ओवल और जो है तमाम तर चीज़ें दिखा देते हैं और तमाम तर लोगों की प्राइवेसी का ख्याल करते हुए ना हम आपको एक सरसरी सी फुटेज और सरसरी सी कवरेज दे देते हैं. Guys, if you like share video तो please like, share, subscribe, comment मच and also follow मेरा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म. अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर की रील्स अवेलेबल है, वहाँ पर जाकर काइंडली शेयर को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर फैमिली व्लॉग को ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा. और मैं सोच रही हूँ आजकल न्यू अकाउंट के ऊपर जो है ना अपने व्लॉग्स को भी अपलोड किया जाए ताकि जो लोग मतलब देखना चाहते हैं वो जल्द अज जल्द आ सकें और फिर वो देख सकें. और यहाँ जनाब शहीर के जो कज़न से मैं हर बार यही बात करती हूँ कि जैसे वो थोड़े बड़े हो जाएंगे तो हम उनकी शमूलियत जो है शहीर के व्लॉग में करेंगे. तो फिर आपको दिखाएंगे कि कौन से कज़न थे और इनका फाइनली इस नाम जो है वो क्या डिसाइड हुआ. तो अभी के लिए लगते हैं बिल्कुल सीक्रेट और इस चीज़ को रखते हैं बिल्कुल ही हिडन. नेक्स्ट व्लॉग में या अपकमिंग व्लॉग के अंदर शहीर के जो कज़न है जैसे जैसे ग्रो करेंगे माशाल्लाह तो फिर उनको इनके व्लॉग्स के अंदर इंक्लूड और शामिल करेंगे. और जनाब यहाँ पर शाम के टाइम हम लोगों ने एंजॉय किया अपने फेवरेट स्नैक जो कि हल्दी लजीज होते हैं हमारे बच्चों के समोसा चाय. उसके अलावा न्यू बॉर्न की खुशी के अंदर जो है वो हमने थोड़ी सी मिठाई भी इंजॉय की जो कि आई भी थी हमारे यहाँ पर पहले से लेकिन हमें खा नहीं रहे थे, खाई हमने फिर बाद के अंदर. तो फिर बहुत अच्छी थी जो कि अभी मैं मेंशन करती हूँ, बच्चों को बहुत पसंद आई. दोनों किस्म के पेड़े जो थे ना वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थे और दोनों के फ्लेवर और टेस्ट बिल्कुल बिल्कुल अलग थे और दोनों ही बच्चों को काफ़ी पसंद आ रहे थे और इतने थे कि माशाल्लाह 2 से 3 टाइम ना मेरे बच्चों ने एंजॉय किए. गाइस आज के ब्लॉग के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने एक अच्छा सा आपको ऑनलाइन प्रोडक्ट के बारे में भी बताया. आज मैंने बताया आपको तमाम तर जो गुड न्यूज़ हमारे
فیملی کے اندر چل رہی ہے اس کے بارے میں بھی میں نے انٹروڈیوس کروایا. اور اگر ریسیپی کے حوالے سے بات کریں نا تو آج ایک زبردست سی لیمن پیپر چکن کی ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہے. تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے, تھوڑی سی یونیک ہے, لیکن اس کا ٹیسٹ اور ٹیکسچر اور اس کے کمال کے رزلٹ نکل کر آئے, کیونکہ میں نے ٹرائی کی اور مجھے بہت پسند آئی اور میرے گھر والوں کو بہت پسند آئی. تو میں آپ لوگوں کو ریکمینڈ کروں گی آپ بھی ضرور بنائیے اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ, ضرور انجوائے کیجیے گا, مجھے فیڈ بیک دیجیے گا کہ آپ کو کیسی لگی. تو تمام تر جو ریسیپی کے انگریڈینٹس ہیں وہ تو اتنے سادہ ہیں اور اتنے آسان ہیں کہ آپ جب دیکھیں گے نا تو بولیں گے بھائی بڑی جھٹپٹ بننے والی ریسیپی ہے, اور اس کی جو ٹیسٹ ہے نا وہ کوئی میجیکل نکل کر آنے والا ہے. تو سب سے پہلے آپ نے کرنا ہے یہ ہے, چکن کو لے لینا ہے. آلموسٹ میرے پاس نا ½ kg کے قریب چکن تھی, اس کو میں نے اچھی طریقے سے نا واش کر لیا تھا. واش کرنے کے بعد نا اس کو اچھی طریقے سے نا میں نے تھوڑا سا سرکہ مطلب واش کر لیا تھا. تو واش کرنے کے بعد میں نے اس کے اندر تھوڑا سا فریش جو ہے نا کٹی ہوئی مرچیں تقریباً ہوں گی 12 سے 14 کٹی ہوئی کالی مرچیں ہوں گی, ان کو میں نے کوٹ لیا تھا فریشلی. ایک لیمن تھا, اس کو میں نے گریٹر کی مدد سے نا اس کی اسکن کو باریک باریک کدوکش کر لیا تھا. اس کے علاوہ تھوڑا سا نمک تھا اور تھوڑا سا پسا ہوا گرم مسالہ تھا. 2 ٹیبل دہی کے اندر نا میں نے لہسن ادرک کا پیسٹ 1 ٹیبل بھر کے اور 5 سے 6 ہری مرچیں نا پیس لی تھی. اس کے علاوہ نا 1 پیالی یا آدھی پیالی کے قریب نا میں دہی اور ایڈ کروں گی. یہ تمام اسپائسز جو ہے نا وہ ہم چکن میں لگا دیں گے, اور اس کو کم از کم نا ہمیں 1 گھنٹے کے لیے تو میرینیٹ کرنا ہے. اگر آپ چاہیں تو اوور نائٹ بھی اس کو میرینیٹ کر سکتے ہیں, تاکہ اچھی طریقے سے نا کہ چکن کے اندر تمام تر فلیور نا رچ بس جائیں اور اچھا سا نا آپ کا چکن بن کر نکل کر آئے. تو میں نے یہ کیا کہ 1 سے 1.5 گھنٹے نا میرینیشن کے لیے اس کو رکھ دیا تھا. اسپائسز بہت کم ہے, بلیک پیپر ہے, فریشلی گرین چلی ہے, لہسن ادرک کا پیسٹ ہے, نمک ہے, پسا ہوا گرم مسالہ ہے اور دہی ہے. اس کے علاوہ آپ 5 سے 6 ہری مرچیں بھی لے سکتے ہیں. ان سب چیزوں کو ہم نے کر لیا جی مکس. اس کے علاوہ لیمن جوس آپ اپنی مرضی سے ڈال سکتے ہیں. میں نے 1.5 لیمن کا جوس ڈالا ہے پورا, اور اس کے سیڈز جو ہے نا وہ میں ریموو کر دوں گی, وہ ڈسکارڈ کر دوں گی. غلطی سے نا اس کو کرنے کے دوران نا یہ سیڈز بھی اس کے اندر چلے گئے. آپ چاہیں نا تو اگر آپ کو لیمن کا ٹیسٹ زیادہ پسند ہے تو آپ زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں. میں یہ اسپائسز اور لیمن کو نا اپنے بچوں کے اکارڈنگ ڈالی ہوں. آپ دونوں چیزوں کو نا اپنے حساب سے بڑھا بھی سکتے ہیں اور کم بھی کر سکتے ہیں, یہ نا آپ کی چوائس ہے. اور جناب جیسے ہی ہم نے یہ لیمن کا جوس ڈالا ہے اس کو مکس کریں گے. اس کو میرینیشن کے لیے تھوڑا ٹائم دیں گے تاکہ یہ اچھے سے میرینیٹ ہو جائے اور اچھے سے نا تمام تر فلیور اس کے اندر رچ بس جائے. پھر جناب ہم نے کیا کرنا ہے, ایک عدد لے لینا ہے فرائی پین کے اندر ہم نے ڈالنا ہے تھوڑا سا آئل. یہاں مجھ سے نا آئل تھوڑا زیادہ ہو گیا تھا. آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آئل کی کوانٹٹی نا بہت تھوڑی رکھنی ہے, کیونکہ ہم اس میں اینڈ میں ملائی بھی یوز کرنے والے ہیں, کریم بھی یوز کرنے والے ہیں. تو آپ نے نا اس کے اکارڈنگ آپ نے کام کرنا ہے. یہاں پہ تمام تر ثابت اسپائسز لے لیں گے, جس میں 2 چھوٹی الائچیاں ہیں, 1 تیز پتہ ہے جس کو میں نے توڑ دیا تھا, تمام تر ثابت مسالے, لونگے, کالی مرچیں, تھوڑا سا زیرہ اور 1 بڑی الائچی. ان تمام تر چیزوں کو نا ہم نے اچھی طریقے سے تھوڑی دیر پکانا ہے اس آئل میں. جیسے یہ پک جائے نا اس کے اندر پھر 1 پیس نا آپ نے میرینیٹڈ چکن کا ڈالنا ہے اور اچھی طریقے سے نا ان کو فرائی کرنا ہے دونوں طرف سے, بلکہ چاروں طرف سے اچھی طریقے سے فرائی کرنا ہے, تاکہ اس چکن کا نا کلر جو وائٹ سے نا تھوڑا سا گولڈن براؤنش ہو جائے. پھر اس کے بعد جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے, جب اچھی طریقے سے آپ کے چکن فرائی ہو جائے نا اس کے اندر تمام تر اسپائسز اور تمام تر ریمیننگ جو آپ کی میرینیشن ہے نا وہ ڈال دینی ہے, اور اس کو نا اچھی طریقے سے پکانا ہے. مزید اچھی طریقے سے پکانا ہے, اس کو ٹینڈر کرنا ہے, کچھ دیر ڈھک کے پکانا ہے, کچھ دن کھلا کر کے پکانا ہے, اور اس کا نا بالکل جو ہے پانی خشک کر لینا ہے, اور اس کا اتنی دیر تک پکانا ہے کہ اس کا نا جو پورا ٹیکسچر ہے وہ ڈرائی فارم میں آ جائے, اور اچھی طریقے سے نا ہماری چکن جو ہے وہ بھن جائے. اور بھننے کے بعد ہم نے جناب اس کے اندر ڈالنی ہے دودھ کی ملائی. میں نے تو دودھ کی ملائی یوز کی ہے, آپ چاہیں تو جو پیکٹ کی فارم میں کریم آتی ہے بازار میں ملتی ہے آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں, لیکن میں نے نا وہ مطلب کہتے ہیں نا کم بجٹ والا کام کیا ہے, تو میں نے کی ہے دودھ کی ملائی کو یوز اینڈ یوٹیلائز. اس کو اچھی طریقے سے بیٹ کیا, بیٹ کر کے میں نے اس کے اندر ڈال دیا اور اچھی طریقے سے اس کو بھون لیا. بھوننے کے بعد مجھے لگ رہا تھا تھوڑا سا جو نا میرا
آئل زیادہ ہو گیا ہے تو میں نے اس کو الگ ایک باؤل میں نکال لیا تھا تاکہ وہ ہم کسی اور سالن میں یا کسی اور چیز کے اندر یوز اینڈ یوٹیلائز کر سکتے ہیں. ادروائز بہت زیادہ چکن ہے نا ایک تو ہارمفل بھی ہوتا ہے، اوپر سے جو ہے نا ٹیسٹ بھی وہ خراب کر دیتا. تو آپ نے یہاں پر نا تھوڑی سی آئل کی کوانٹٹی کو نا ذرا میجر کر لینا، ذرا دیکھ بھال کے ڈالنا ہے، ادروائز نا یہ بہت اچھی بن کر آتی ہے. اس اسٹیج پہ اگر آپ چاہیں نا پسا ہوا گرم مسالہ ایڈ کرنا تو ایڈ کر سکتے ہیں، یا آپ کٹی ہوئی مرچیں، کالی مرچیں ضرور ایڈ کر سکتے ہیں اگر آپ چاہیں اور اچھا فلیور ایک تھوڑا سا تھن اور اسپائسی فلیور دینے کے لیے تو آپ یہاں پر کر سکتے ہیں. لیمن چاہے تو اسکیوز کر سکتے ہیں، ادروائز یہ بالکل ڈن ہے. اور اس کے اوپر ہم نے گارنش کے لیے جو جو چیزیں آپ کو دکھائی تھی وہ ڈالیں گے. لائک ہم نے باریک باریک ادرک کاٹی ہوئی تھی، ہری مرچیں کاٹی ہوئی تھی، ہرا دھنیا کاٹا ہوا تھا، اور یہ سب چیزیں نا ہم اس کے اوپر ایڈ کرنے والے ہیں اور اس کو جو ہے سرو کرنے والے ہیں ود دا ہیلپ آف نان، ود دا ہیلپ آف چپاتی. ہوپ یو گائز لائک ٹوڈیز ایفرٹ، ٹوڈیز ولاگ. امید کرتی ہوں آج آپ کو میری یہ ریسپی پسند آئی ہوگی اور ضرور ٹرائی کرنی ہے. مجھے بتانا ہے، فیڈ بیک ضرور دینا ہے کہ آپ کو کیسا لگا. اپنے چاہنے والوں کو، اپنے پیاروں کا رکھیے گا بہت زیادہ خیال. زندگی بخیر کر پھر ملاقات ہوگی سیم ٹائم سیم چینل سیم پلیس اندر انٹرسٹنگ ویڈیو انٹرسٹنگ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ اینڈ فائنلی فی امان اللہ.